अज़ीज़ नाज़रीन सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस प्रोग्राम का आगाज़ अल्लाह ताला के नाम से करता हूँ जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। सारी तारीफ़ उस परवरदिगार आलम के लिए है जो आलमीन का पालने वाला है। कभी कभी हम लोगों की ज़िंदगी में ये आपने भी मुशाहिदा किया होगा और हमने भी मुशाहिदा किया होगा, जब सच बोलने का वक्त आता है तो हमारे कदम डगमगा जाते हैं, पीछे हट जाते हैं। आज एक ऐसी आयत के बारे में बात करना है जिसमें अल्लाह ताला ये बंदों को हुक्म दे रहा है कि तुम सच बोलो, चाहे अपना हो या पराया हो। देखते हैं किस तरह का हुक्म है और इस आयत में क्या बातें और बताई गई हैं। इस मौजू पर बात करने के लिए ए ईमान वालों में आइए प्रोग्राम में इस्तकबाल करते और मुलाकात करते हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना कमाल अहमद ख़ान साहब क़िबला का। अस्सलामु अलैकुम मौलाना साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौलाना साहब, ये हम लोगों की टेंडेंसी होती है, ह्यूमन टेंडेंसी होती है कि जब अपना फ़ायदा होता है तो हम सच बोलने लगते हैं, जब अपना नुकसान होता है तो हम सच को छुपाने लगते हैं। कभी कभी गवाही भी देना होता है तो अपने और पराये की परख होती है। ये अक्सर होता है, मतलब डबल चेहरा हो। इस हवाले से कुरान मजीद की इस आयत में, आयत नंबर 135 सूरह निसा की, यहाँ पर कुछ बयान किया गया और बहुत ज़बरदस्त है। वो चाहता हूँ कि आप बयान करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़व्वामीन बिलक़िस्त शुहदा लिल्लाहि वलौ अला अनफुसिकुम अविल वालिदैन वल अक़रबीन इन यकुन गनिय्यन औ फ़क़ीरा फ़ल्लाहु औला बिहिमा फ़ला तत्तबिउल हवा अन तअदिलू व इन तलू औ तुअरिज़ू फ़इन्नल्लाहा कान बिमा तामलून ख़बीरा। ईमान वालो, अदलो इंसाफ के साथ क़याम करो और अल्लाह के लिए गवाह बनो, चाहे अपनी ज़ात, अपने वालिदैन और अपने अक़रबा के ख़िलाफ़ ही क्यों ना हो। जिसके लिए गवाही देना है वो गनी हो या फ़कीर हो, अल्लाह दोनों की निस्बत तुमसे औला है। लिहाजा ख़बरदार, ख्वाहिशात की इत्तिबा न करना ताकि इंसाफ कर सको। और अगर तुम तोड़ मरोड़ से काम लिया या बिल्कुल किनारा कशी अख्तियार कर ली तो याद रखो अल्लाह तुम्हारे अमल से खूब बाखबर है। अब अगर आप इस आय करीमा में देखिए, सबसे पहली बात तो अदल व इंसाफ, ये कुरान का सबसे बड़ा नारा है और यही हम भी नारा मुंजी आलम बशरियत यानी इमाम ज़मान अज्जल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के लिए कहते हैं कि हज़रत आएंगे, अदल व इंसाफ की हुकूमत होगी। यानी अदल व इंसाफ। अब अदल व इंसाफ कई जगहों पर होता है, घर में भी, माशरे में भी, समाज में भी, हर जगह अदल व इंसाफ। अदल व इंसाफ की एक कड़ी गवाही है कि जब आप गवाही देने जाते हो, जब आप शहादत देने जाते हो तो उस शहादत के मौके पर आप हक़ बोलिए। अब अगर, और ये आप ये नहीं कि ये बहुत बड़ा डिमांड अल्लाह ने किया है, चूँकि आप साहिबान ईमान हो, आपने इकरार किया कि मेरे अल्लाह मैं तेरी बातों को मानूंगा, तेरे अलावा किसी की बात को नहीं मानूंगा। इस वजह से अल्लाह बार बार कहे साहिबान ईमान तुम्हें ये करना है। लिहाजा अब अगर आप अदल व इंसाफ को इस मरहले पर यानी शहादत और गवाही के मरहले पे, तो वहाँ तुम्हारे नज़दीक मेयार खुदा हो, यानी शुहदा लिल्लाह, किसी के भाई बन के गवाही में मत आओ, किसी के दोस्त बनकर मत आओ, यानी फेवर ना करो तुम। यानी शुहदा लिल्लाह, खुद लक़ब भी दे दिया अल्लाह ने कि अल्लाह के लिए गवाह बन के आओ। तुम अल्लाह की जानिब से गवाह बन के आओ। तुम अपने नफ्स के भी गवाह मत बनो कि अगर तुम्हारे ज़रर में हो, तुम्हारे नुकसान में हो तो तुम कहोगे नहीं यहाँ पे तो ऐसा चलेगा। मैं एक चीज़ अर्ज़ करूँ, इस आयत ने बड़ा हसीन जुमला इस्तेमाल किया, उस जानिब मुतवज्जे होने की ज़रूरत है। कभी कभार क्या होता है, हम अमीरों की निस्बत जब गवाही देते हैं, देखिए दोनों फ़िक्रों को कुरान ने एक जगह पर समेटा है। अमीरों की निस्बत मेरा नज़रिया ख़राब है मसलन, तो मैं सोचता हूँ कि अच्छा इस गरीब और अमीर में झगड़ा हो रहा है तो मैं इस अमीर के ख़िलाफ़ शहादत दूंगा। बिल्कुल ये होता है। यानी आप बड़े मोमिन बने हुए हैं कि नहीं ये तो अमीर है, इसके खिलाफ ही गवाही दूंगा। अल्लाह ने इस आयत में उससे भी तुमको मना किया कि तुम अगर अमीर की निस्बत बज़्ज़न हो
تو یہاں پر تمہاری گواہی سے مطلب نہیں، گواہی وہی دو جو حق پر ہے، جو حق پر ہے، جو چاہے حق وہ پر ہے، امیر ہو ہاں، چاہے امیر وہ ہو چاہے غریب ہو۔ اوکے۔ دوسری طرف سے کبھی کبھار کیا ہوتا ہے، غریب اس قدر پست ہے کہ اس کی جانب نگاہ نہیں کرتا تو اس کے حق میں گواہی نہیں دیکھتا دیتا، ہی کون ہے؟ یا میں غریب کی نسبت رحم دل ہوں، مجھے لگتا ہے کہ چلو ان دونوں کا جھگڑا ہو رہا ہے، میں غریب کی جانب سے گواہی دے دوں گا، غریب کو پیسہ مل جائے گا۔ اللہ اس آیت میں اس سے بھی منع کر رہا کہ نہیں، تمہیں اس کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں فقط عدل کی ضرورت ہے۔ تم اپنی گواہی کے ذریعے امیر کو غریب نہیں بناؤ، غریب کو امیر مت بناؤ۔ اچھا، یہ مسئلہ جو ہے مطلب گواہی دینے کا یا مطلب وٹنس بننے کا، جسے میں کہوں کہ جو رشتے میں اختلاف پیدا ہوتا ہے، تو ہم لوگ دیکھتے ہیں سوسائٹی میں کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو جھوٹی گواہی دیتے ہیں تاکہ فائدہ ہو جائے کسی کا، یا ان سے لو کرتے ہیں یا ان کو سپورٹ کرتے ہیں یا ان کے والے ہیں، پہچان والے ہیں، تو کیا اس طرح کی بھی گواہی کو منع کیا گیا ہے؟ جی، اسی گواہی کو منع کیا کہ گواہی اگر آپ کو دینا ہے، آپ کو انصاف کی بنیاد پہ گواہی دو۔ اگر ایک چیز میں جانتا ہوں کہ یہ چیز فلاں آدمی کی ہے، اب وہ گرچہ میرا بھائی اس کی دعویٰ کر رہا ہے کہ اس کی ہے، اب اگر میں گواہ کے طور پہ پہنچتا ہوں، یہی تو میرے ایمان کی بات ہے، وگرنہ مسجدوں کے اے سی میں بیٹھ کر نماز پڑھنا بہت آسان ہے۔ بالکل۔ وہ جہاں سخت شروع ہوتا ہے، جہاں آپ کو ایک بڑا اسٹینڈ لینا ہوتا ہے، جہاں آپ کو معلوم ہے کہ اس گواہی کے بعد گھر میں آپ سے ہو سکتا ہے بات چیت بند ہو جائے، لوگ آپ سے کنارہ کش ہو جائیں، لیکن وہاں آپ اپنے خدا کے لیے کھڑے ہوتے ہیں۔ اور اس کو یاد رکھیے گا، جب بھی آپ خدا کے لیے قیام کرو گے تو ہو سکتا ہے وقتی طور پہ آپ تنہا ہو، لیکن کچھ سال بعد ایک بہت بڑا مجمع اور ایک بہت بڑا سپورٹ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے لے آئے گا۔ بالکل۔ اچھا، اس آیت میں ایک چیز اور دیکھنے کو ملتا ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ والدین کو تم اف تک نہ کرو، پر اس معاملے میں کہہ رہا ہے کہ جو ہے اگر آپ کے والدین ہی کیوں نہ ہوں تو آپ انہیں بھی، تو یہ تھوڑا سا مجھے آپ یہ بھی دیکھیے، یہ ہم لوگوں نے ایک جلسے میں اسی ماہ مبارک رمضان کے ایک پروگرام میں جب اطیع اللہ کی گفتگو کیا تھا تو وہاں پر عرض کیا تھا کہ اطاعت جو کہا گیا، ان کو معصومین کو کہا ان کی ہمیشہ اطاعت کرو مطلق، لیکن والدین کی نسبت اطاعت کا یہ مسئلہ ہے کہ کنڈیشن کے ساتھ ہے۔ یہ وہی جگہ ہے کہ ہو سکتا ہے میرے ماں باپ آ کر مجھ سے کہیں کہ نہیں، تمہیں گواہی ان کے خلاف دینا ہے، اور میں جانتا ہوں کہ وہ غلط جگہ ہے اور غلط ہے، تو یہاں پر ماں باپ کی اطاعت کے لیے نہیں کہا گیا۔ یہ قانون ہمارے ناظرین اپنے ذہن میں بنا لیں کہ جہاں پر بھی اللہ کی معصیت ہو وہاں پر کسی مخلوق کی اطاعت آپ کے اوپر واجب نہیں ہے۔ تو یہاں پر ایک چیز خالی ہے، جیسے والدین بول رہے ہیں کہ یہ کام تم کرو اور تم جھوٹ بول دو یا مطلب کچھ ایسا کام کر دو جس سے آپ کا جو رشتہ ہے وہ مطلب الگ ہو جائیں، آپس میں تعلقات نہ رہ جائیں، تو چاہے وہ فیملی کے ایشوز کی میں بات کر رہا ہوں اس لحاظ سے، تو یہاں پر ہمیں ان کا ساتھ نہیں دینا ہے۔ بالکل نہیں۔ تو اس میں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم ان کی نافرمانی کر رہے ہیں؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ میں نے عرض کیا نا کہ جہاں پر بھی خدا کہ ماں باپ مجبور کر دیے، کوئی بھی ہو، یہ جو مجبور کرتے ہیں یہ آپ سمجھ نہیں پا رہے ہو، یہ ان کی جگہ ہی نہیں۔ ہر آدمی کے لیے ایک ریڈ لائن ہے، ماں باپ کے لیے بھی وہ جگہ ہے۔ ماں باپ بھی اگر کوئی حکم خدا کے حکم کے خلاف دیتے ہیں تو ماں باپ چاہے وہ حکم سماج سے جڑا ہوا ہو، ایسا دینی ایسا نہیں، کوئی بھی حکم ماں باپ کا اگر خدا کے حکم سے ٹکراتا ہے تو کائنات میں کسی کا حکم خدا کے حکم کے سامنے نہیں۔ بچپن سے اس چیز کو لے کر بہت زیادہ کنفیوژن تھا آگا، آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ دیکھیے، قرآن مجید جب ہم لوگ پڑھیں گے یا مطالعہ کریں گے تو بہت ساری چیزیں واضح ہو جاتی ہے۔ اکثر ایسے ہی ہوتا تھا اور سنتے ہوئے آئے ہیں کہ ہر حال میں آپ کو والدین کی اطاعت کرنا ہے، بے شک کرنا ہے، لیکن اگر کہیں پر کوئی ایسا مسئلہ آ جاتا ہے، چاہے والدین ہوں، رشتہ دار ہوں، جہاں پر آپ سچ اگر بولیں گے تو ہو سکتا ہے کہ آپ اپنوں کے درمیان برے بن جائیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں آپ ایک سچے ایمان والے کہلائیں گے۔ آگا بہت شکریہ، اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات کریں گے۔ اسی لیے تو ناظرین یہ پروگرام ہو رہا ہے تاکہ ہم لوگ دیکھ سکیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے وہ کون کون سی ایسی آیتیں نازل کی ہیں جہاں پر ایمان والوں کو حکم دیا ہے، اپنے بندوں کو حکم دیا ہے کہ یہ کام کرو۔ بہت زبردست آج کی یہ آیت تھی جس میں اہم پیغام دیا گیا۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات کریں گے۔ دیجیے اجازت، دیکھتے رہیے چینل میں۔